اسی طرح جو ہے خصف مسق اور خذف اللہ کے فرماتے عام ہو جائیں گے. خصف کیا ہے؟ زمینوں کا دھسنا اور چہروں کا بدلا جانا. اس نے فرماتے قیامت سے پہلے زمینیں دھسیں گی. زمین دھسنا سمجھتے ہیں؟ لینڈ سلائڈ. اچانک زمین تھی آج غائب ہے زمین سے. زلزلوں میں دیکھیے نا, زمین تھی اور ختم. شہر کے شہر بڑے بڑے جو ہے نقشوں سے مٹ جا رہے ہیں. خصف اور فرماتے مسق, چہرے مسق کر دیے جائیں گے, چہرے تبدیل. حتیٰ کچھ لوگ سور اور بندر اس قسم کی بھی چیزیں تبدیل, مطلب وہ بدل دی جائیں گی, انسان کی شکلوں سے بدل دیے جائیں گے ان کے گناہ کے سبب. یہ بھی جو ہے قیامت کی ایک جو ہے نشانی ہے. اسی طرح جو ہے آخری زمانے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لوگ حرام چیزوں کو